لگ رہا ہے کہ اچھا ہی ہوگا, جیسے باہر سختی دکھائی جا رہی ہے اور اندر یہ سب, یہ بہت اچھا ہے. تو ریلوے یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ انہوں نے چلا دی, مسافر اپنے گھر پہنچائیں گے عید سے پہلے, تو یہ تو بہت خوشی والی بات ہے. اب یہ لوگوں کا کام بنتا ہے کہ وہ ایس او پیز پہ عمل درآمد کریں. پنجاب سے آئے تھے تو اس کے بعد پھر یہ لاک ڈاؤن ہو گیا, ٹرین بند ہو گئی ساری, تو اس کے بعد پھر ابھی 2.5 مہینے بعد ابھی پنجاب جا رہے ہیں. گاڑی والا ہے اس کے اوپر تو ابھی ان لوگوں نے آگ لگایا ہوگا کرائے کا, 20,000 کوئی 25,000 مانگ رہا ہے, کوئی 30,000 مانگ رہا ہے. تو یہ تو ابھی غریب ہم لوگوں کے لیے تو بہت اچھا ہو گیا. ابھی حفاظتی انتظامات تو یہ دیکھے ہیں کہ وہ کسی کو نہیں, ماسک کے بغیر نہیں جانے دے رہے اندر. پہلے جدھر 8 لوگ بیٹھتے تھے ابھی 4 بیٹھ رہے ہیں ادھر. بس یہ اچھا پروٹوکول دیا ان لوگوں نے. جو ہے وہ ٹرین چلی ہے, ہم نے کھولی 60%, اگر ہم 100% کھول دیں, لیکن ہم نے سے اپنے ایس او پیز پہ عمل کیا ہے. 9 بجے رائٹ ٹائم گاڑی چلی, 60% لوگ آئے, سارے کے سارے بیٹھے اپنی اپنی جگہ پہ بیٹھے, کوئی رش نہیں تھا, کوئی غیر منظم طریقے سے کوئی افراتفری نہیں تھی. ہر بندے نے اپنا تھرمل ٹیمپریچر چیک کرایا, ہر بندہ سینیٹائزر ٹنل کے تھرو گزرا.